अस्सलाम वालेकुम दोस्तों बेशक जिस जगह की तामीर ही जिन्नातों ने की हो और जो मुसलमानों का पहला क़िबला हो और जहाँ कई सारे पैगंबरों की कब्र मुबारक हो, ऐसी जगह अगर आज तक इजरायली यहूदियों को नहीं मिल पाई तो इसमें ज़रूर कोई ना कोई राज छुपा हुआ है। हालांकि यहूदी लोग इसको पाने के लिए हथियारों के साथ निहत्ते फ़िलिस्तीनी मुसलमानों से मुकाबला करते आ रहे हैं, लेकिन आज तक अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाए। दोस्तों हालांकि अभी का ये हाल है कि फ़िलिस्तीन और इजराइल के बीच जंग हो रही है। इजराइल लगातार बमबारी कर रहा है, लेकिन आपने देखा होगा कि 8 अक्टूबर की सुबह को फ़िलिस्तीन में मौजूद हमास नाम के एक छोटे से ग्रुप ने इजराइल के ऊपर 20 मिनट में 5000 रॉकेट दाग दिए। और इजरायलियों के पास इतनी बड़ी फौज, इतना पावरफुल सिस्टम होने के बावजूद भी वो इस हमले को ना रोक पाए। यानी इजराइल की इंटेलिजेंस ने बिल्कुल भी इस बारे में नहीं सोचा था कि हमास जैसा एक छोटा सा ग्रुप उनकी नींद हराम कर देगा। दोस्तों आज आपको एक ऐसा फुटेज दिखाने वाले हैं, एक ऐसी बात बताने वाले हैं कि जिसके बारे में जानकर आप हैरान हो जाएंगे। क्या आपको मालूम है कि मस्जिद अक्सा रात को खाली क्यों करवाई जाती है? कौन से फरिश्ते यहाँ पर पहरा देने आते हैं? और सीसीटीवी कैमरा में जब देखा गया तो इसमें क्या नजर आया? सीसीटीवी कैमरे की फुटेज देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। तो मेरे दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ख़ास है, आप लोग इसे लाइक करें या ना करें, लेकिन आप इसे पूरा ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों मस्जिद अक्सा को इजराइल क्यों पाना चाहता है, इसके बारे में हम आपको कई सारी वीडियोज़ में बता चुके हैं और इसका पूरा इतिहास भी हमने आपको बताया है। तो दोस्तों इजरायली यहूदी अगर अब तक मस्जिद अक्सा को नहीं ले पाए हैं तो इसकी एक ही वजह नज़र आती है, और वो ये है कि अल्लाह ताला इस घर की हिफाजत खुद करता है और फरिश्ते यहाँ पर पहरा भी देते हैं। दोस्तों इस बात को तो बहुत कम लोग ही जानते होंगे कि मस्जिद अक्सा को रात के वक्त खाली क्यों करवा दिया जाता है और किसी को वहाँ आने और रात में रुकने की इजाज़त क्यों नहीं दी जाती। हालांकि दोस्तों ये वो मकाम है जिसको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नातों के ज़रिए बनवाया था, जिसे यहूदी हैकल सुलेमानी के नाम से जानते हैं। और यही वो पाक मकाम है जहाँ हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के शिकम मुबारक में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम रोज़ उनके लिए जन्नत से खाना लेकर आया करते थे। और यही वो मुक़द्दस मकाम है जहाँ मेराज के लिए हम सब के प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सवारी मस्जिद हराम से एक ही रात में मस्जिद अक्सा तक तशरीफ़ ले आई और फिर यहाँ से आगे मेराज का सफ़र शुरू हुआ। दोस्तों मुसलमानों के इस मुक़द्दस मकाम में ऐसा कुछ हो चुका है जिसके बारे में इंसान की अक़ल नहीं सोच सकती। कहते हैं दोस्तों रात को इसको खाली करने की वजह यह है कि कुछ सालों पहले की बात है, एक शख्स जो मस्जिद की निगरानी और दूसरे काम किया करता था, वो रमज़ान के महीने में अक्सर इबादत के लिए मस्जिद अक्सा में होता था। एक दिन वो मस्जिद में बिल्कुल अकेला था और इबादत के बाद तकरीबन रात के 11 बजे वो वापस जाने लगा और मस्जिद के दरवाज़ों को बंद किया तो उसे अंदर से किसी की आवाज़ आने लगी। उसने गौर किया तो वो कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ थी। उसने दरवाज़ा खोला, अंदर जाकर देखा तो मस्जिद बिल्कुल खाली थी और इसके अलावा और कोई भी वहाँ पर मौजूद नहीं था। तो फिर दोस्तों आवाज़ आखिर किसकी थी और कौन तिलावत कुरान पाक कर रहा था? खैर जब वो दोबारा वापस आया और दरवाजे को बंद किया तो उसने फिर तिलावत कुरान पाक की वही आवाज़ सुनी तो उसने फ़ौरन दरवाज़ा खोला और फिर अंदर जाकर देखा, मगर ना ही कोई वहाँ मौजूद था और ना ही कोई तिलावत कुरान पाक कर रहा था। उसने दरवाज़ा फिर से बंद किया तो आवाज़ फिर से आने लगी। वो पहले तो डर गया, फिर दरवाज़ा खोलकर अच्छी तरह से मस्जिद का एक एक कोना छान मारा, मगर उसे वहाँ कोई शख्स ना मिला। दोस्तों उसका कहना है कि उस रात वो डर कर वापस घर आ गया, मगर अगली रात फिर उसके साथ ऐसा ही हुआ। उसको समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा कौन है जिसकी तिलावत की आवाज़ तो आ रही है मगर वो खुद दिखाई नहीं देता। खैर दोस्तों अगले रोज़ उसने मस्जिद के सिक्योरिटी को बताया तो उन्होंने कहा कि परेशान होने की कोई बात नहीं है, हम अभी सीसीटीवी कैमरे की रिकॉर्डिंग चेक कर लेते हैं ताकि तुम्हारा शक दूर हो जाए। दोस्तों जब उन्होंने रात के वक्त कैमरे की रिकॉर्डिंग देखी तो उनके रोंगटे खड़े हो गए
وہ دیکھتے ہیں کہ ایک نورانی سفید کپڑوں میں ایک بزرگ ہیں اور وہ نور سے جیسے نہائے ہوئے ہیں اور قرآن پاک کی تلاوت میں مشغول ہیں۔ ان کے جسم کے آس پاس نور ہی نور ہے، بلکہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ نور کا جسم ہے، کیونکہ ان کی روشنی سے پوری مسجد روشن ہو گئی تھی۔ پھر انہوں نے بہت سی راتوں کی ریکارڈنگ چیک کی تو تقریباً سبھی میں ایسا ہی کچھ پایا گیا، بلکہ ایک ریکارڈنگ میں تو ایک سے زیادہ نورانی مخلوق نماز بھی پڑھتی دکھائی دی۔ یہ ساری بات مسجد کے امام اور انتظامیہ کو بتائی گئی اور CCTV فوٹیج دکھائی گئی، تو انتظامیہ اور امام مسجد نے یہ فیصلہ کیا کہ رات کے وقت میں مسجد خالی رکھی جائے تاکہ فرشتے اپنی عبادت کھل کر کر سکیں، اور اللہ کی نہیں دکھنے والی مخلوق جو ہم انسانوں سے چھپی ہوئی ہے، جسے جنات بھی کہتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ بھی یہاں پر اللہ کی عبادت کرنے کے لیے آتے ہوں، اس لیے اس مسجد کو رات کے وقت میں ہمیں بند کر دینا چاہیے۔ اس کے بارے میں ایک عالمہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ اب تک اگر اسرائیلی یہودی نہتے مسلمانوں سے مسجد نہ لے پائے ہیں تو یقیناً اللہ پاک اپنے فرشتوں کے ذریعے اپنے گھر کی حفاظت فرما رہا ہے، تبھی تو آج تک یہودی مسجد اقصیٰ پر قبضہ نہیں کر پائے ہیں۔ دوستو، اسی طرح معراج کے عظیم سفر میں ایک واقعہ ظاہر ہوا تھا جو کہ مسجد اقصیٰ کے ایک بہت بڑے پادری نے بتایا تھا۔ اس نے کہا کہ میری عادت تھی کہ میں ہر رات سونے سے پہلے مسجد کے تمام دروازے بند کر دیا کرتا تھا۔ اس رات میں نے تمام دروازے بند کر دیے، لیکن بہت کوشش کے باوجود ایک دروازہ بند نہ ہو سکا، تو میں نے وہاں کام کرنے والے لوگوں سے مدد لی۔ سب نے اپنا پورا زور لگایا مگر دروازہ نہ ہلا۔ پھر میں نے بڑھئی کو بلایا تو انہوں نے اسے دیکھ کر کہا کہ اوپر کی عمارت نیچے آ گئی ہے، اب رات میں کچھ نہیں ہو سکتا، صبح دیکھیں گے۔ لہٰذا ہم دروازے کے دونوں کباڑ کھلے چھوڑ کر واپس چلے گئے۔ صبح ہوتے ہی میں واپس وہاں آیا تو دیکھا دروازہ بالکل ٹھیک ہے، مسجد کے پتھر پر سوراخ ہے اور سواری کے جانور باندھنے کا نشان اس میں نظر آ رہا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر میں سمجھا کہ آج رات بہت کوشش کے باوجود دروازے کا بند نہ ہونا اور پتھر میں سوراخ کا پایا جانا اور اس سوراخ میں جانور باندھنے کا نشان موجود ہونا حکمت سے خالی نہیں۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ آج رات اس دروازے کا کھلا رہنا صرف نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے تھا۔ یقیناً نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسجد اقصیٰ میں نماز پڑھی۔ دوستو، معراج نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اصل میں معراج بندگی ہے، اور اس آسمانی سفر میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب بندے اور رسول کو بہت سارے تحفوں سے نوازا، یعنی بہت سارا تحفہ دیا۔ بے شک معراج کا یہ مبارک سفر اتنا بڑا ہے کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو وہاں بلایا گیا جہاں ان کے سوا کسی اور کو نہیں بلایا گیا، جس جگہ کو کعبہ قوسین کہا جاتا ہے، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کے اتنے قریب پہنچے کہ انسانی عقل سوچ ہی نہیں سکتی۔ فاصلے مٹتے چلے گئے، دوریاں ختم ہوتی چلی گئیں، پردے اٹھتے چلے گئے، پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے قریب پہنچ گئے اور پھر ایک لمبی گفتگو ہوئی۔ حالانکہ دوستو، معراج کا پورا واقعہ اگر آپ کو بتایا جائے تو یہ ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، اس لیے معراج کا مکمل واقعہ ہم ایک دوسری ویڈیو میں لے کر آئیں گے۔ خیر دوستو، جب حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم زمین پر تشریف لائے تو ان کا جسم مبارک بالکل صحیح سلامت تھا۔ حالانکہ دوستو، تمام عبادت اور احکامات ایسے ہیں جو اسی زمین پر اتارے گئے ہیں، لیکن نماز ایک ایسی عبادت ہے جس کو خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو اپنے پاس بلا کر نوازا اور نماز کے لیے اپنے حبیب کی بات بار بار مانی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر معراج کی رات 50 نمازیں فرض کی گئیں۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بار بار کہنے پر کہ امت کمزور ہے، ان میں کمی کی گئی، یہاں تک کہ 5 نمازیں کر دی گئیں۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آئی کہ اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میرا فیصلہ تبدیل نہیں کیا جاتا، اور بے شک آپ کی امت کے لیے 5 نمازیں ہی کر دی گئی ہیں، لیکن ثواب 50 نمازوں کا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نماز مومنین کی معراج ہے اور نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ ایمان کے بعد شریعت کا پہلا حکم نماز ہے۔
حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر پہلی بار جس وقت وحی اتری اور آپ نے اپنے نبی ہونے کا اعلان کیا تو اسی وقت حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کے بتائے جانے پر نماز پڑھی، اور اس دن حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتانے پر ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بھی نماز پڑھی۔ دوسرے دن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی کہ ابھی سورہ مزمل بھی نازل نہ ہوئی تھی۔ تو دوستو، ایمان کے بعد پہلا حکم نماز ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میرے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ تو ملیں گے پھر آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔